अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। एपिसोड नंबर 160 का आगाज़ कुछ इस तरह होता है। उस्मान साहब अपने तमाम साथियों को जमा करने के बाद ज़र्रा पहनकर गयातू पर हमला करने के लिए रवाना हो जाते हैं। काई कबीले की खवातीन उस्मान साहब को पुरजोश देखकर उनके हक में दुआएं कर रही होती हैं कि जिन लोगों ने मासूम बच्चों को ज़िबा किया, औरतों की इज्जतों के साथ खेला और हमारे गरीब लोगों को लूटा, आप लोग उन्हें जिंदा नहीं छोड़ेंगे। जेर कुताइब इस जंग में शामिल हो जाता है। आयगल खातून जेर कुताई की तरफ से बहुत ज़्यादा फिक्रमंद होती हैं क्योंकि हाल ही में जेर कुताई और आयगल खातून की नई शादी हुई होती है। बिलाखिर सलजान खातून आयगल खातून के पास आकर उन्हें समझा रही होती हैं, तुम काई कबीले की सिपाही होने के साथ साथ एक दुल्हन भी बन चुकी हो और काई कबीले की खवातीन का यही मुकद्दर है, यानी तुम्हें यहीं पर रुक कर सब्र से काम लेना होगा और इनकी फतह के लिए अल्लाह ताला से दुआएं मांगनी होंगी। नाज़रीन, इसके बाद आप देखेंगे कि कोशिश अपने ही किले में जब वापस आता है तो वो देखता है कि कोशिश की कुर्सी पर गोंदोज पे बैठे हैं और फिर गोंदोज पे कोशिश की कुर्सी से उठकर उन्हें खुश आमदीद करते हैं। कोशिश गोंदोज बे की तरफ देखकर गुस्से में पागल हो जाता है और वो अपने गुस्से पर काबू पाते हुए कहता है, जब मैं पैदा हुआ था तो मैंने इसी किले में अपनी आँख खोली थी। ये किला मेरा घर है। आप मुझे मेरे घर में खुश आमदीद नहीं कह सकते, बल्कि मैं अपने घर में आपको खुश आमदीद करता हूँ। गोंदोज बे सुनते समझ जाते हैं कि कोशिश गोंदोज बे की हरकत से बहुत गुस्सा है और फिर गोंदोज बे कोशिश की तरफ देखते हुए कहते हैं, मैंने ये किला तुमसे नहीं बल्कि आया नकोला से हासिल किया है। अगर तुम्हें नाराज़ होना है तो अपने दोस्त आया नकोला से जाकर हो जाओ, मुझसे नाराज़ होने की ज़रूरत नहीं है। और जहाँ तक इस किले को हासिल करने की बात है तो मैंने इस किले को हासिल करने के लिए कुछ सिपाहियों की कुर्बानी दी है, यानी कि खून बहाया है। कोशिश से सुनकर मुस्कुराता है और वो गोंदोज बे को ताना मारते हुए कहता है, तुम और आया नकोला दोनों ही एक जैसे हो। तुम दोनों ही अपने लोगों को धोखा देने में नंबर 1 हो और तुम खुशी खुशी अपने प्यारों का भी खून बहाने से पीछे नहीं हटते। ये सुनते गोंदोज बे भी जज्बाती हो जाते हैं और वो कोशिश से कहते हैं, हो सकता है कि आया नकोला ने अपने प्यारे लोगों को ज़िबा किया हो, उनका खून बहाया हो, लेकिन मैंने ना तो कभी किसी को धोखा दिया है और ना ही अपने कभी किसी प्यारे का खून बहाया है। और अगर तुम उस्मान को धोखा देने के बारे में बात कर रहे हो तो वो मसला हम दोनों भाइयों का है। उस मसले से कैसे निपटना है हम दोनों भाई अच्छे तरीके से जानते हैं। तुम्हें उस मसले में टांग अड़ाने की ज़रूरत नहीं है। और वैसे भी तुम्हारा किला तुम्हें इसलिए वापस मिला है क्योंकि तुम मेरे भाई के अच्छे दोस्त बन चुके हो। ये सुनते ही कोशिश पे गुस्से में आ जाता और गोंदोज पे से कहता है, इससे पहले कि मेरा दिमाग ख़राब हो जाए या हम दोनों के दरमियान लड़ाई शुरू हो जाए, तुम यहाँ से जा सकते हो। और फिर गोंदोज बे भी कोशिश को धमकी देते हुए वहाँ से चले जाते हैं कि एक न एक दिन तुम्हारा और मेरा आमना सामना मैदान जंग में ज़रूर होगा। दूसरी तरफ गया तो एक सरसब्ज़ इलाके के पास जाकर रुक जाता और कहता है, तो उस्मान इन तमाम सरजमीनों पर फतह हासिल करना चाहता है। वो क्या समझता है कि वो इतनी आसानी से इन तमाम सरजमीनों पर हुक्मरानी कर सकता है। वैसे इसमें उस्मान की कोई गलती नहीं है। इस खूबसूरत ज़मीन को देखकर किसी का भी इस पर हुक्मरानी करने का दिल कर सकता है, क्योंकि कुदरती चीज़ें अपने आप में बहुत खूबसूरत होती हैं, वो इंसान को अपनी तरफ खींचती हैं। गया तो ये तमाम बातें अपने सिपाहियों के साथ कर रहा होता है। इसी दौरान आया नकोला, जो कि छुप कर ये सारी बातें सुन रहा होता है, वो भी अपने सिपाहियों को लेकर मैदान जंग में पहुंच जाता है और वह गयातू की तरफ देखते हुए कहता है, ये सरजमीनें वाकई ही बहुत खूबसूरत हैं, लिहाजा सिर्फ उस्मान ही नहीं बल्कि मैं भी इन तमाम सरजमीनों पर हुक्मरानी करना चाहता हूँ। और मिले मेरे एक नए दोस्त से जिसका नाम रोगातोस है। और इसी दौरान रोगातोस अपने सिपाहियों को लेकर मैदान जंग में पहुंच जाता है। जैसे ही गयातू की नज़र रोगातोस पर पड़ती है तो वह हैरानगी से रोगातोस की तरफ देख रहा होता है, जैसे गयातू ने रोगातोस को नहीं बल्कि किसी भूत को देख लिया, क्योंकि आया नकोला रोगातोस को मारने का नाटक कर चुका होता है और गयातू आया नकोला की बातों पर यकीन कर लेता है कि आया नकोला ने वाकई ही रोगातोस को फांसी पर चढ़ा दिया है। और फिर रोगातोस गयातू की तरफ देखते हुए उसका मजाक उड़ाते हुए कहता है, तुम क्या समझे थे कि मैं इतनी आसानी से मर जाऊंगा। और फिर आया नकोला मुस्कुराकर रोगातोस की तरफ देखता और कहता है, ज़रा गयातू का चेहरा तो देखो, इसकी रंगत पीली पड़ चुकी है, इसकी आंखें भी तब्दील होना शुरू हो चुकी हैं, लगता है यह मरने वाला है, ये इसकी मौत के आसार हैं। गयातू ये सुनकर कहता है, तुम दोनों की ज़बानें तो बहुत तेज़ चलती हैं, लेकिन अफसोस की बात यह है कि काश तुमने ज़बानों की बजाय अपने दिमाग का इस्तेमाल किया होता। आया नकोला यह बातें सुनकर थक जाता है और वो कहता है, अगर तुम हमला करना चाहते हो तो जल्दी करो। और फिर जैसे ही गयातू हमला करने वाला होता है तो इसी दौरान उस्मान साहब और उनके साथी भी वहां पर पहुंच जाते हैं और उस्मान साहब आया नकोला की तरफ देखते हुए कहते हैं, तो तुम मेरे बगैर ही गयातू को मारने वाले थे, बड़े ही अफसोस की बात है। उस्मान साहब को देखते ही गयातू के पाँव के नीचे से ज़मीन निकल जाती है और वह हैरानगी से उन तीनों के चेहरे की तरफ देख रहा होता है कि ये तीनों जो कभी दुश्मन हुआ करते थे, इन तीनों ने इत्तेहाद कर लिया और वो भी सिर्फ मुझे मारने के लिए। बिलाखिर गयातू और उसके सिपाहियों को चारों तरफ से घेर लिया जाता है, क्योंकि तुर्गुत बे के सिपाही भी उस लड़ाई में शामिल हो जाते हैं। गयातू को अपनी आंखों पर यकीन नहीं आता कि वो किस कदर मगरूर इंसान था। वो जब चाहे बाज़ंतीनी गवर्नर
یا پھر ترک قبیلے کے سرداروں کو مروا دیا کرتا تھا، لیکن اب اس کی فرعونیت کے دن ختم ہو چکے ہیں۔ گنگور بے بھی چھپ کر یہ سارا منظر دیکھ رہا ہوتا ہے، کیونکہ وہ پہلے ہی گیاتو کے سپاہیوں کو زہر لگا چکا ہوتا ہے، اور وہ اس موقع کی تلاش میں ہوتا ہے کہ جیسے ہی گیاتو کے سپاہی مرنا شروع ہو جائیں گے تو وہ اس موقع سے فائدہ اٹھا کر گیاتو پر حملہ کرے گا اور اسے جہنم حاصل کرنے میں کامیاب ہو جائے گا۔ اور پھر وہ عثمان کی طرف دیکھتے ہوئے کہتا ہے، تمہیں شرم آنی چاہیے عثمان، تم تو سلطنت بنانے کے خواب دیکھا کرتے تھے، لیکن تم تو بازنطینی لوگوں کے ساتھ مل کر اتحاد کر چکے ہو۔ اور پھر گیاتو تینوں کی طرف دیکھتے ہوئے کہتا ہے، تو تم تینوں نے مل کر اتحاد کر لیا اور مجھے جال میں پھنسایا ہے، بہت خوب۔ اور پھر وہ منظر دکھایا جاتا ہے جب آیا نکولا روگاتوس کو پھانسی دلوا رہا ہوتا ہے تو آیا نکولا کے اشارے کرنے پر آرگوس ایک لوہے کا ٹکڑا اس رسی میں پھنسا دیتا ہے، جس کی وجہ سے روگاتوس کو اصلی پھانسی نہیں بلکہ ایک نکلی پھانسی دی جاتی ہے۔ یعنی کہ روگاتوس منگول کمانڈر کو پھانسی کے پندے پر صرف لٹکا ہوا نظر آتا ہے، لیکن وہ مرتا نہیں۔ بالآخر گیاتو عثمان صاحب کی طرف دیکھتے ہوئے کہتا ہے، ہماری پیدائش گھوڑوں پر ہوتی ہے اور ہم خون بہانے کے ساتھ ساتھ بڑے ہو جاتے ہیں، تو تم تینوں مل کر بھی مجھے ڈرا نہیں سکتے۔ عثمان صاحب یہ سن کر کہتے ہیں، تم ہی واحد انسان نہیں ہو جس کی پیدائش گھوڑوں پر ہوتی ہے، ہم نے بھی بچپن سے تلواریں تھامی ہیں اور بہترین قسم کی گھوڑ سواری سیکھی ہے، لہٰذا ہم بآسانی تمہارا مقابلہ کر سکتے ہیں۔ گیاتو یہ سن کر کہتا ہے، ان تمام سرزمینوں پر اگر کوئی حکمرانی کر سکتا ہے تو وہ صرف اور صرف گیاتو ہے۔ عثمان صاحب یہ سن کر کہتے ہیں، اب گیاتو کے حکومت کرنے کے دن جا چکے ہیں۔ اب یہ بات چیت جاری ہوتی ہے۔ اسی دوران گیاتو کے سپاہی جس کو گنگور بے نے زہر دیا ہوتا ہے وہ خون کی الٹیاں کرنا شروع ہو جاتے ہیں اور ایک ایک کر کے تمام سپاہی زمین پر گرنا شروع ہو جاتے ہیں۔ گیاتو یہ منظر دیکھنے کے بعد بہت زیادہ پریشان ہو جاتا ہے، یہاں تک کہ عثمان صاحب اور ان کے ساتھیوں کو بھی کچھ سمجھ نہیں آتا کہ ہم تو منگول سپاہیوں سے لڑنے کے لیے آئے تھے، لیکن یہ تو پہلے ہی بے ہوش ہوتے چلے جا رہے ہیں۔ گنگور بے جو کہ چھپ کے یہ سارا منظر دیکھ رہے ہوتے ہیں انہیں سمجھ آ جاتی ہے کہ زہر نے اپنا اثر دکھانا شروع کر دیا ہے۔ بالآخر گنگور بے بھی میدان جنگ میں اپنے ساتھیوں کے ساتھ پہنچ جاتے ہیں اور پھر جیسے ہی وہ حملہ کرنے کے لیے آگے بڑھتے ہیں تو عثمان صاحب گنگور بے سے پوچھتے ہیں، تو یہ سب کچھ تم نے کروایا ہے، یعنی کہ منگول سپاہیوں کو زہر تم نے دلوایا ہے؟ گنگور بے جو کہ عثمان کو پسند نہیں کرتا وہ چلا چلا کر کہتا ہے، اگر مجھے معلوم ہوتا کہ تم بازنطینی گورنرز کے ساتھ اتحاد کرنے والے ہو تو میں تمہیں بھی زہر دلوا دیتا اور تم لوگ بھی یہیں گیاتو کے ساتھ مار دیے جاتے۔ بالآخر عثمان صاحب اللہ تعالیٰ کا نام لے کر لڑائی کی شروعات کرتے ہوئے گیاتو کے سینے میں ایک تیر مار دیتے ہیں۔ جیسے ہی وہ تیر گیاتو کے سینے پر لگتا ہے تو اپنے گھوڑے سے نیچے اتر جاتا ہے اور تمام منگول سپاہی گیاتو کی جان بچانے کے لیے اپنی ڈالیں اس کے آگے کر دیتے ہیں۔ غرض کے عثمان صاحب کے سپاہیوں اور منگولوں کے درمیان زبردست لڑائی شروع ہو جاتی ہے۔ دوسری طرف بازنطینی سپاہی گنگور بے کے سپاہیوں کے ساتھ لڑنا شروع ہو جاتے ہیں، کیونکہ گنگور یہ چاہ رہا ہوتا ہے کہ ایک ہی ساتھ وہ عثمان اور گیاتو دونوں کا ہی خاتمہ کر ڈالے۔ اور پھر جیسے ہی گیاتو یہ منظر دیکھتا ہے کہ عثمان صاحب کے سپاہی منگولوں سے زیادہ گنگور کے ساتھیوں کے ساتھ لڑ رہے ہیں تو وہ اس موقع سے فائدہ اٹھا کر پیچھے کی طرف ہٹنا شروع ہو جاتا ہے۔ بالآخر جیسے ہی عثمان صاحب کی نظر گیاتو پر پڑتی ہے تو وہ گیاتو کا پیچھا کرنا شروع ہو جاتے ہیں۔ عثمان صاحب کے ساتھ بحران بھی ہوتا ہے۔ گیاتو جب یہ منظر دیکھتا ہے تو اپنی جان بچانے کے لیے مزید آگے کی طرف بھاگنا شروع ہو جاتا ہے۔ گنگور بے کی نظر جیسے عثمان صاحب پر پڑتی ہے کہ وہ گیاتو کا پیچھا کر رہا ہے تو وہ اپنے ساتھیوں سے کہتا ہے، جیسے ہی عثمان گیاتو کو پکڑے گا تو ہم گیاتو اور عثمان صاحب کو اسی موقع پر مار ڈالیں گے۔ اور پھر جیسے عثمان صاحب منگول سپاہیوں سے لڑ رہے ہوتے ہیں تو اسی دوران گنگور بے اس موقع سے فائدہ اٹھا کر عثمان صاحب کے سپاہیوں پر تیروں کی بارش کر دیتے ہیں۔ سب سے پہلا تیر عثمان صاحب کی کمر پر لگتا ہے تو عثمان صاحب اپنی جان بچانے کے لیے درخت کے پیچھے چھپ جاتے ہیں، اور پھر جیسے عثمان صاحب کے ساتھیوں پر تیروں کی بارش کر دی جاتی ہے تو ان کے کچھ سپاہی تیروں کی وجہ سے زخمی ہو جاتے ہیں اور وہ بھی اپنی جان بچانے کے لیے درختوں کے پیچھے چھپ جاتے ہیں۔ اور پھر گنگور پہ چلا چلا کر کہتا ہے، گیاتو اس کے بعد تمہاری باری ہے۔ عثمان صاحب گنگور سے پوچھتے ہیں، آخر کار تم کس کے حکم کے تحت کام کرتے ہو؟ گنگور چلا چلا کر کہتا ہے، میں وزیر عالم شاہ کے ساتھ کام کرتا ہوں۔ یہ سنتے عثمان صاحب سمجھ جاتے ہیں کہ یہ وزیر عالم شاہ کا ساتھی ہے اور یہ تمام ترک قبیلے کے سرداروں کو مارنے کے لیے یہاں پر آیا تھا۔ گنگور چلا چلا کر عثمان صاحب کے سپاہیوں پر حملہ کرنے کا حکم دیتا ہے اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے دونوں گروہوں میں زبردست لڑائی شروع ہو جاتی ہے۔ گیاتو اس موقع سے فائدہ اٹھا کر وہاں سے فرار ہو جاتا ہے۔ بالآخر روگاتوس بھی عثمان صاحب کی طرف سے لڑتا ہوا زخمی ہو جاتا ہے۔ روگاتوس کی حالت بہت زیادہ خراب ہو جاتی ہے۔ جیسے ہی وہ زمین پر گرتا ہے تو بوران اس کی مدد کرنے کے لیے آگے بڑھتا ہے تو وہ بوران سے معافی مانگ رہا ہوتا ہے کہ جولیا پہلے میرے لیے کام کیا کرتی تھی اور جولیا کی وجہ سے تمہاری بیوی شہید ہو گئی، میں تہہ دل سے تم سے معذرت کرتا ہوں۔ اور پھر اسی دوران عثمان صاحب بھی روگاتوس کے پاس پہنچ جاتے ہیں اور پھر روگاتوس بھی مرنے سے پہلے عثمان صاحب کی تعریف کر رہا ہوتا ہے کہ میں نے آپ کا ساتھ دیا، مجھے اس بات پر بہت خوشی ہے۔ یہ کہتے ہی روگاتوس بھی عثمان کا ساتھ چھوڑ کر چلا جاتا ہے۔ اور پھر جیسے ہی عثمان صاحب ترگت بے سے کہتے ہیں، ہم یہاں پر گیاتو کو مارنے کے لیے آئے تھے، گیاتو کا پیچھا کرو۔
تو آیا نکولا اور ترگت پہ مل کر گیاتو کا پیچھا کرنا شروع ہو جاتی ہیں، لیکن اسی دوران وزیر عالم شاہ بھی اپنے سپاہیوں کو لے کر وہاں پر پہنچ جاتا ہے اور وہ ترگت بے کے سینے پر تیر مار کر انہیں زخمی کر دیتا ہے۔ عثمان صاحب یہ منظر دیکھنے کے بعد غصے میں پاگل ہو جاتے ہیں اور وہ وزیر عالم شاہ کا نام پکار رہے ہوتے ہیں۔ وزیر عالم شاہ بھی عثمان صاحب کی طرف دیکھتے ہوئے کہتا ہے، آخرکار تمہاری موت میرے ہی ہاتھوں لکھی تھی عثمان۔ تو ناظرین، ایپیسوڈ کا اختتام ہوا، ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔